ایک بار اور عقیدت و محبت کے ساتھ باواز بلند درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. توجہ کے ساتھ ایک اور نعت پاک سماعت کریں. اے ہوا ادھر آؤ کہ ذرا جی بہلے, اے ہوا ادھر آؤ کہ ذرا جی بہلے, اے ہوا ادھر آؤ کہ ذرا جی بہلے, اے ہوا دل کی آواز سماعت اے نبی فرماؤ, دل کی آواز سماعت اے نبی فرماؤ, دل کی ذرا جی بہلے, رخ سے اب پردہ ہٹاؤ کہ ذرا جی بہلے, رخ سے اب پردہ ہٹاؤ کہ ذرا جی بہلے, ان کا پیغام سناؤ کہ ذرا جی بہلے. تیرگی کفر کی پھر بڑھنے لگی ہے تیرگی کفر کی پھر بڑھنے لگی ہے ہر سو, تیرگی کفر کی پھر بڑھنے لگی ہے ہر سو, بزم میلاد سجاؤ کہ ذرا جی بہلے, بزم میلاد سجاؤ کہ ذرا جی بہلے, ان کا پیغام سناؤ کہ ذرا جی بہلے. اے ہوا بوئے زلف شہبت حالا کر, اے ہوا بوئے زلف شہبت حالا کر, اے ہوا ذرا جی بہلے, مجھ کو ایک بار سنگھاؤ کہ ذرا جی بہلے, ان کا پیغام سناؤ کہ ذرا جی بہلے. اور توجہ کے ساتھ یہ شعر بھی سماعت کریں. مضطرب ہوتا ہے گر دل تو نگاہوں میں تم, مضطرب ہوتا ہے گر دل تو نگاہوں میں تم, مضطرب ہوتا ہے گر دل تو نگاہوں میں تم, منظر طیبہ بساؤ کہ ذرا
تشنا لب ہو کے میں آیا ہوں شفیع محشر، تشنا لب ہو کے میں آیا ہوں شفیع محشر، تشنا لب ہو کے، تشنا لب ہو مسترب ہوتا ہے گر دل تو نگاہوں میں تم، مسترب ہوتا